پیدا ہوتے ہیں. یاد رکھیں. السلام علیکم. ایک خاتون ہیں, ان کو اولاد ہیں, بیٹے بیٹیاں ہیں, میں ان کی جو بہن ہیں ان کو اولاد نہیں ہے, تو انہوں نے اپنی بیٹی اپنی بہن کو گود دے دیے تھے. تو ہم جو وہ بچی اپنے خالہ اور خالو کے ساتھ رہی, اب وہ بالغ ہو گئی تو کیا خالو کے ساتھ اس کا پردہ رہے گا؟ بھائی نے سوال کیا کہ ایک بچی ہے جس کو ایک بہن نے دوسری بہن کو گود دے دیا جس کو اولاد نہیں تھی, مطلب اس بہن کو اولاد نہیں ہے, تو ایک بہن کو اولاد تھی اس نے اپنی دوسری بہن کو دے دیا. تو یاد رکھیے جو خالو ہے اس بچی کا, مطلب جو ابھی ظاہر سی خالہ تو ماں داخل ہو جاتی ہے, لیکن جو خالو ہے یاد رکھیں تو وہ ظاہر سی بات ہے باپ داخل نہیں ہے, نہ ہی اس کا محرم ہے, دونوں پرابلم ہے اس کے ساتھ. مطلب وہ جیسا چچا کو بول سکتے آپ باپ داخل ایک طرح سے, لیکن خالہ کے لیے تو لفظ ہی آتا ہے حدیث کے اندر. تو بہرحال لڑکی انہوں نے دے دی گود, تو اب لڑکی گود دینے سے یہ ہو گیا کہ وہ لڑکی اب بڑی ہو گئی, بالغ ہو گئی, تو ظاہر سی لڑکی اگر بالغ ہو گئی تو وہ جو اس کے خالو ہیں, اس کے والد تو نہیں خالو ہے, ظاہر سی بات ہے وہ اس کے غیر محرم ہے اور لڑکی کو اس سے پردہ کرنا پڑے گا اور ان کو لڑکی سے پردہ کرنا پڑے گا. اس سیناریو کے اندر سب سے پہلا جو ہم کو کام کرنا چاہیے, ہم گود نہ لے بچوں کو, کفالت کرے, یہ بول کر کرے کفالت. کفالت کیا ہوتا ہے؟ کسی کے بچے کو آپ اپنے پاس رکھتے ہیں لیکن بتا کے رکھتے ہیں کہ ہم تمہارے صرف کفیل ہیں, ذمہ دار ہیں, لیکن ہم نہ ماں باپ کی ریپلیسمنٹ ہے نہ کچھ ہے. گود لینے کا کانسیپٹ کیا ہوتا ہے؟ اس کو لیتے ہیں, اپنے بیٹے جیسا بیٹی جیسا پالتے ہیں, اپنے بیٹی بیٹے جیسا رکھتے ہیں, اس کو اپنا نام دے دیتے ہیں, وراثت میں حصہ دار بنا دیتے ہیں, جائیداد میں حصہ دار بناتے ہیں, وصیتوں میں ساری چیزیں کرتے ہیں. تو یہ درست نہیں. تو آپ اس کے ولی بنے یا جس کو کہیں گے اس کو آپ جو کفالت کریں, اس کے کفیل بن کے اس کو آپ پالیں. بڑے ہونے کے بعد اپنی وراثت میں سے کچھ آپ دینا چاہے تو دے بھی سکتے ہیں اس کو, لیکن یہ وصیت کے تھرو آئیں گا, وراثت کے تھرو نہیں آئیں گا. جو وصیت ون تھرڈ ملتی ہے نا, اسے وصیت بھی کر سکتے ہیں, اور وہ کسی کے لیے بھی ہو سکتی ہے نا, وہ کسی انسٹیٹیوشن کے لیے ہو سکتی, کسی ادارے کے لیے ہو سکتی, کسی جماعت کے لیے ہو سکتی, کسی تنظیم کے لیے ہو سکتی, کسی مسجد کے لیے ہو سکتی, مدرسے کے لیے ہو سکتی, ایسا لڑکا لڑکی جس نے آپ کی خوب مدد کی اس کے لیے ہو سکتی, کسی کو آپ چاہتے ہیں اس کے لیے خاص ہو سکتی, کچھ بھی. یہ تو ون تھرڈ آپ کو ول ہے آپ کی, تو ول میں وہ شامل ہو سکتا ہے, وراثت میں کبھی وہ حصہ دار نہیں بنے گا, یہ بات آپ یاد رکھیں. اور پردے کا مسئلہ بھی یاد رکھیں, یہاں آئیں گا. دوسرا مسئلہ یہ ہے, پہلا وہ ہوتا تو آپ کفالت کریں, گود نہ لے, سیکنڈ یہ ہوتا ہے. اسی کیس میں جہاں انہوں نے لڑکی گود لیا, اگر لڑکا لے لیتے تو یہ مسئلہ ختم ہو جاتا, کیونکہ لڑکے کا پردہ اپنی خالہ سے نہیں ہوتا, اور ظاہر سی بات ہے خالو لڑکا ہوتا دونوں لڑکے تو کوئی ایشو نہیں ہوتا, تو یہاں مسئلہ حل ہو جاتا. لیکن ظاہر سی بات ہے لڑکی ہے تو یہاں مسئلہ حل نہیں ہو رہا. تو کفالت کرنا چاہیے بول کر یہ ان کو کہ ہم آپ کو رکھ رہے ہیں, آپ کو سنبھال رہے ہیں, ہم کو اولاد نہیں تھی بیٹا, آپ کی پرورش ہم کر رہے ہیں, لیکن آپ ہمارے بچے نہیں ہیں, آپ کی والد والدہ وہ ہے. یہ ہونا چاہیے ہمیشہ. اب جب لڑکی بڑی ہوگی تو پردے کا مسئلہ ظاہر سی بات ہے آنے ہی والا ہے. یہی مسئلہ تب ہوتا جب کوئی شخص اپنے بھائی کا بچہ گود لے لیتا لڑکا, تو اس کی بیوی بھی ظاہر سی بات ہے اس کی جو ہے چاچی ہوتی, وہ محرم نہیں ہوتی. جیسا یہاں خالو کا مسئلہ آ رہا وہاں بھی ہوتا تھا, تو ظاہر سی بات ہے وہ غیر محرم محرم کا مسئلہ ان کا ہو گیا, تو ظاہر سی بات ہے پردہ اس کو کرنا پڑے گا. یاد رکھیے تو گود لینے میں دو چیزوں کا آپ خیال رکھیں, پہلا وراثت میں حصہ دار نہیں بنے گا, اور بولے اس کو کہ ہم نے آپ کی کفالت کی ساتھ رکھ رہے, آپ کو پال رہے, پرورش کر رہے, اس لیے یہ اولاد نہیں تھی, لیکن آپ ہمارے بیٹے بیٹی نہیں, وراثت میں حصہ دار نہیں, وصیت میں ہو سکتے ہو, معاف کرنا ہوگا, وصیت میں مطلب جو وصیت کر جاتے ہیں اس میں حصہ دار ہو سکتے ہیں, وراثت میں نہیں. اور سیکنڈ پردے کا پھر مسئلہ ہوں گا. یاد رکھیے تو یہاں آپ دیکھ کر کرے گی کیا کر رہے ہیں. السلام علیکم. آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات و صدقات کے ذریعے. ڈونیشن ڈیٹیلز کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں. اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آئے ہیں تو اسے شیئر کریں اور سبسکرائب کے حقدار بنیں. روزانہ ہماری ویڈیوز کو پانے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں. ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے آئی ڈی کو سرچ کریں. جزاک اللہ.